الله سلامت سلامت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سے آئی صدا اے میرے پیارے عباس عرش سے شاعر مشرق علامہ اقبال احمد شعر کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا تیرے ہیں ذہن چ رکھنا جڑا غازی دا نوکر چپ مارا سی عرش سے آئی صدا امام زمانہ جڑے عظمت فرماون اس دے ذمہ وچ میں چار سطر پڑھا سارے آل عمران میرے بھائی رائے علی عمران صاحب انہوں دا حکم ہے میں چار سطر پڑھنا چاہنا کوئی بندہ نوا گھر بناوے نمی کوٹھی بناوے بارک بابا جی بڑی باقاعدگی دے نال آیت لکھی ہوندی ہے ہاذا من فضل ربی ہاذا من فضل ربی فضل ربی دے توجہ کوئی ہے
میرے بھائی بھی توفیق عطا چیز اضافہ فرما مہربانی مہربانی قصیدہ کافی بھائیوں کا حکم ہے جڑا میں پورا کرنا چاہنا سرکار امام حسن بادشاہ کی خدمت پڑھیے جی قصیدہ تھوڑی زندگی ہو کون حسن تھوڑا بھی ارادہ ہے جی پڑھیے ہاں یا حسن یا حسن یا حسن یا حسن یا حسن ہے داری
तवज्जो करनी है राम राम भाई बहुत बड़ा शेर पढ़ा तुम सुने इतना सोना मेरा दिल चाहता मैं अगला शेर ही पढ़ा देखना मेरे पास है या हसन इस्तेमाल हुए हिंदी जुबान का लफ्ज है वचन वचन मैंने वादा सर चौहला लिया हसन या हसन।